بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم ایک بہت بڑی شخصیت کے حضور عقیدت و محبت کا خراج پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں، جو زبدہ اصفیاء، عمدہ اولیاء اور اہل شریعت کا مقتدا ہے، جو رمز آشنائے حقیقت، واقف اسرار شریعت اور علم علماء زماں ہے۔ ایک ایسی شخصیت، ایک ایسی ذات والا صفات جس کی کشش نے تلاطم کا کلیجہ چیر دیا، جس نے ایمان پر شب خون مارنے کی ہر خفیہ سازش کو بے نقاب کر دیا، جس نے ملت فروشی کی مجرمانہ ذہانتوں اور صلاحیتوں کو ناکام کیا، جس نے عقیدگی کے ہر محاذ کی مورچہ بندی پوری فراست مومنانہ سے فرمائی، جو طوفان تلاطم میں سفینہ عشق و محبت رکھتا رہا، آندھیوں کی زد پہ چراغ محبت جلائے رکھتا، جس نے قلم کی آوارگی، زبان کی بے لگامی، باطل عقائد و نظریات، گندے اور بیہودہ خیالات، مردہ احساسات، سب کی دھجیاں اڑا کر لوگوں کے دلوں میں عشق مصطفیٰ کی شمع فروزاں کی۔ ایک شور، ایک ہنگامہ، ایک وحشت، ایک دہشت اور ایوان باطل میں ایک قیامت خیز اور ہمت شکن زلزلہ برپا کیا۔ جی ہاں، جسے دنیا عشق و محبت اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت، رفیع الدرجات، کنز الکرامات، جبل الاستقامت، شیخ الاسلام والمسلمین، حجت اللہ فی الارضین، مولانا شاہ امام احمد رضا خان قادری بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کے نام نامی اس میں گرامی سے دنیا پہچانتی ہے اور مانتی ہے۔ اعلیٰ حضرت ایک ذات نہیں، جماعت کا نام ہے۔ اعلیٰ حضرت ایک عالم نہیں، علم کا نام ہے۔ اعلیٰ حضرت کتاب نہیں، لائبریری کا نام ہے۔ اعلیٰ حضرت متقی نہیں، تقوی کا نام ہے۔ اعلیٰ حضرت عشق رسول میں ڈوب کر دھڑکنے والے دل کا نام ہے۔ اعلیٰ حضرت کے نام کو خداوند قدوس نے سورج کی شعاؤں کے ساتھ آسمان کی وسیع بست چھاتی پر ثبت فرما دیا، اس لیے اب نہ تو حوادث زمانہ کا جھونکا ان کا نام مٹا سکتا ہے، اور نہ ہی سنگ و وحشت کی ٹھوکر ان کا کچھ بگاڑ سکتی ہے۔ فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے۔ اعلیٰ حضرت کی حیات مبارکہ چاہے جس زاویے سے دیکھی جائے، آپ کی پوری زندگی اخلاص و للحیت اور تسلب فی الدین کا سرچشمہ نظر آتی ہے۔ آپ کے علم و فضل، ضبط و ورع اور سیادت و برتری کا اعتراف نہ صرف اپنے بلکہ بیگانوں نے بھی کیا ہے۔ خاص کر آپ کے علمی کارنامے اور تصانیف ذہن و فکر میں ایک حیرت انگیز اور ولولہ خیز انقلاب برپا کر دیا ہے۔
बचपन अलूम व फ़नून में आपको महारत और दस्तगाह हासिल थी और कमोबेश 1200 कुतब तसनीफ़ फरमाकर आपने एक ज़बरदस्त और मिसाली रिकॉर्ड कायम फरमा दिया। चुनांचे आइए आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी की खिदमत में नजराने अक़ीदत पेश करते हुए आपकी ज़िंदगी पर नज़र दौड़ाएँ। मुजद्दिद दीन व मिल्लत अज़ीमुल मर्तबत मुहद्दिस फ़क़ीह आज़म पासबाने नमूसे रिसालत इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत इमाम शाह अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह 10 शवालुल मुकर्रम 1272 हिजरी मुताबिक 12 जून 1856 बरोज़ अतवार हिंदुस्तान के मशहूर शहर बरेली के मोहल्ला जसोली में पैदा हुए। आपका पैदाइश का नाम मोहम्मद और तारीख़ी नाम अल मुख्तार है, जबकि आपके जद्द अमजद मौलाना रज़ा अली ख़ान रहमतुल्लाह अलैह ने आपका नाम अहमद रज़ा रखा। आपके वालिद ग्रामी इमामुल मुतकल्लिमीन मौलाना नकी अली ख़ान और आपके जद्द अमजद मौलाना रज़ा अली ख़ान साहिब अपने वक्त के जलीलुल क़दर उलमाए किराम में शुमार किए जाते हैं। आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह मज़हब की तरफ राग़िब थे। इसी मजहबी और पुरतक़द्दस माहौल में आपने सिर्फ 4-5 वर्ष की उम्र में कुरान मजीद नाज़रा ख़त्म कर लिया और अपनी बेपनाह और खुदादाद सलाहियतों और हैरत अंगेज़ क़ुव्वत हाफ़िज़ा की बिना पर सिर्फ 13 साल और 10 माह की उम्र में इल्म तफ़सीर, हदीस, फ़िक़्ह, उसूल फ़िक़्ह, मंतक़ व फ़लसफ़ा और इल्मुल कलाम ऐसे मुरव्वजा उलूम दीनिया की तकमील कर ली। आपने बाद उलूम अपने वक्त के जय्यद उलमाए किराम से हासिल किए और बाद उलूम में अपने ज़ाती मुताला और गौर व फ़िक्र से कमाल पैदा किया। इन तमाम उलूम व फ़नून के मैदान में अपने तमाम हम असरों को पीछे छोड़ दिया। रियाज़ी और इल्म जफ़र के भी बड़े माहिरीन ने आपकी इल्मी अज़मत के सामने घुटने टेक दिए और मशरक़ व मग़रिब में आपका इल्मी और रूहानी फैज़ान जारी व सारी हुआ। आप इल्म व फ़ज़ल के इतने बुलंद तरीन मकाम पर फाइज़ थे कि अरब व अजम के उलमाए किराम ने शानदार अल्फाज में आपको ख़राज अक़ीदत पेश किया और अज़ीम व शान अलक़ाब से नवाजा। 1924 हिजरी मुताबिक 1877 को मारहरा तशरीफ़ ले गए और मसनद नशीन आस्ताना पीर तरीक़त शाह आले रसूल मोहरवी के दस्ते हक परस्त पर सिलसिला कादरिया में बैत हुए। अब तमाम तर सलासिल में इजाज़त व खिलाफत से सरफराज किए गए। इसी मौका पर शाह आले रसूल ने फरमाया था कि अगर रोज़े महशर रब्बुल इज़्ज़त के हुज़ूर ये सवाल किया गया कि आले रसूल तू मेरे लिए दुनिया से क्या लाया है, तो मैं पेशे खुदा ये अर्ज़ कर दूँगा, खुदाया तेरा आजिज़ बंदा तेरे हुज़ूर दुनिया से अहमद रज़ा को लाया है। आपको 50 से ज़्यादा उलूम व फ़नून पर कामल दस्तरस हासिल थी। आप 1296 हिजरी मुताबिक 1878 को
والد ماجد کے ہمراہ زیارت حرمین شریفین اور حج بیت اللہ شریف کو تشریف لے گئے، جہاں جلیل القدر علماء اکرام سے فقر و تفسیر رسول فقہ پر اسناد حاصل کی۔ دوسری بار حج بیت اللہ کے لیے تشریف لے گئے تو علماء حرمین نے ان کی بے پناہ قدر و منزلت فرمائی اور بے شمار القابات سے نوازا۔ حضرت علامہ سید اسماعیل المکی فرماتے ہیں، اگر امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں یہ کہا جائے کہ وہ 14ویں صدی کے مجدد اعظم ہیں تو بلا شبہ یہ بات درست تصور ہوگا۔ عالم سنت کا یہ آفتاب اپنی تمام تر تابانیوں کے ساتھ 25 صفر المظفر 1340 ہجری مطابق 1921 کو نماز جمعہ کے وقت بریلی شریف کا شان اقدس میں ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ آپ کا مزار پاک محلہ سودا گراں بریلی شریف میں ہے، جہاں ہر سال 25 صفر کو عرس مبارک منایا جاتا ہے۔